किन लोगों की जिस्म कब्र में सलामत रहेंगे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि वो 10 लोग जिनके जिस्म कब्र में सलामत रहेंगे वो ये है। नंबर 1, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये ज़िंदगी जिसे हमने बहुत संजीदगी से पकड़ रखा है, दरअसल एक लम्हाती सफ़र है। एक ऐसी राह जिस पर चलते हुए इंसान को ये वहम रहता है कि अभी बहुत वक्त बाकी है, अभी बहुत ख्वाब पूरे करने हैं, अभी बहुत बातें कहनी हैं। मगर हकीकत ये है कि वक्त इनसे इंसान के साथ नहीं चलता। वक्त इंसान को छोड़कर आगे बढ़ जाता है। हम हर रोज सूरज को तुलू होते देखते हैं, मगर ये नहीं सोचते कि हमारी जिंदगी का सूरज किस दिन गुरूब होगा। हम दूसरों को देखते हैं मगर खुद को इसे नहीं देखते कि हम कब्रों के पास से गुजरते हैं, मगर ये नहीं सोचते कि एक दिन यही ज़मीन हमें पुकारेगी। इंसान दुनिया में आते ही रोना शुरू कर देता है और जाते वक्त सबको रुला जाता है। दरमियान के चंद सालों को वो ज़िंदगी कह देता है। हालांकि ये सिर्फ मोहलत होती है, एक आजमाइश, एक वक्फा, एक सांसों की गिनती। यहाँ हर चीज़ फ़ानी है, रिश्ते भी, चेहरे भी, आवाज़ें भी। और वो हाथ जिन्हें हमने मजबूत समझा था, एक दिन ढीले पड़ जाते हैं। वो आंखें ख्वाबों से भरी थीं, एक दिन बंद हो जाती हैं। और वो दिल जो दुनिया की मोहब्बत में धड़कता था, अचानक खामोश हो जाता है। यही वो लम्हा है जहां इंसान पहली बार सच्चाई से रूबरू होता है। जब मौत आती है तो ना वो इजाज़त मांगती है, ना खबर देती है, बस आती है और ले जाती है। कुरान पाक कहता है, हर जान को मौत का जायका चखना है। जायका यानी ऐसा एहसास जिससे कोई नहीं बच सकता। अमीर हो या गरीब, ताकतवर हो या कमज़ोर, सब एक ही जायका चखते हैं, मगर सबका अंजाम एक जैसा नहीं होता। मौत के बाद एक दरवाज़ा खुलता है जिसे कब्र कहते हैं। कब्र जिसका नाम सुनते ही दिल घबरा जाता है। ये वो जगह है जहाँ इंसान अकेला होता है। न माँ साथ जाती है, न बाप, न औलाद, न दोस्त। वहाँ सिर्फ इंसान और इसके आमाल होते हैं। यही वो मकाम है जहाँ दुनिया की हकीकत खुलती है, जहाँ ज़िंदगी का हर लम्हा सवाल बनकर सामने आता है। वहाँ पहली रात सबसे ज़्यादा सख्त होती है। वो रात जिसमें ना दिन होता है, ना रोशनी, ना आवाज़, ना सहारा। वो रात जिसके बारे में कहा गया है कि अगर इंसान इसे देख ले तो दुनिया की मोहब्बत दिल से निकल जाए। कब्र किसी के लिए राहत बन जाती है, किसी के लिए तंगी, किसी के लिए सुकून और किसी के लिए खौफ। मगर ये फैसला कब्र में नहीं होता, ये फैसला दुनिया में हो चुका होता है। हम अभी जिंदा हैं, सांस ले रहे हैं, मगर हकीकत ये है कि हम मौत की तरफ चल रहे हैं। हर गुजरता लम्हा हमें इसके करीब कर रहा है। और क्या क्या ये सवाल अभी बाकी है? बहुत कुछ अभी पर्दे में है, बहुत सच अभी छुपे हुए हैं, क्योंकि हर हकीकत फौरन नहीं बताई जाती। कुछ सच ऐसे होते हैं जो दिल पर जाते हैं, और कुछ राज ऐसे होते हैं जो आखिर में खुलते हैं तो रूह हिला देते हैं। जब इंसान की आंख बंद होती है और दुनिया की आवाज़ें पीछे रह जाती हैं, तो वो समझता है कि शायद अब सब खत्म हो गया। मगर हकीकत यह है कि असल सफ़र तो अब शुरू होता है। जनाजा उठता है, कंधे बदलते हैं, कदम आहिस्ता आहिस्ता कब्रिस्तान की तरफ बढ़ते हैं। लोग साथ होते हैं, मगर असल मुसाफिर तन्हा होता है। कब्र के किनारे लाश रखी जाती है। चंद लम्हों के लिए सब खामोश हो जाते हैं। फिर मिट्टी डालने का वक्त आता है, और मुट्ठी मिट्टी, दूसरी मुट्ठी, तीसरी मुट्ठी, और यूं वो जिस्म जिसे कभी नाजों से पाला गया था, मिट्टी के हवाले कर दिया जाता है। लोग पलट जाते हैं,
قدموں کی آہٹ دور ہوتی چلی جاتی ہے، اور پھر وہ لمحہ آتا ہے جس کا تصور ہی انسان کے پسینے چھڑا دیتا ہے۔ وہ لمحہ جب قبر بند ہو جاتی ہے، روشنی ختم ہو جاتی ہے اور تنہائی انسان کو جکڑ لیتی ہے۔ یہ وہ تنہائی نہیں جو دنیا میں محسوس ہوتی ہے، یہ ایسی تنہائی ہے جہاں دل کی دھڑکن بھی اجنبی لگتی ہے، جہاں انسان خود سے سوال کرنے لگتا ہے کہ میں نے کیا کمایا، کیا کھویا اور کیا چھوڑ آیا۔ قبر کی پہلی رات کو سب سے سخت رات اسی لیے کہا گیا ہے کہ یہاں اس دن کا انتظار ہوتا ہے، نہ صبح کی امید، یہاں صرف اعمال کی گواہی ہوتی ہے۔ بعض قبریں ایسی ہوتی ہیں جو آہستہ آہستہ تنگ ہونے لگتی ہیں، جیسے مٹی انسان کو دبانا چاہتی ہو، جیسے زمین سوال کر رہی ہو تو کس حال میں آیا ہے۔ بعض لوگ چیخنا چاہتے ہیں مگر آواز باہر نہیں جاتی، بعض بھاگنا چاہتے ہیں مگر راستہ نہیں ملتا۔ یہی وہ مقام ہے جہاں انسان کو دنیا کی حقیقت سمجھ آتی ہے۔ وہ دولت جو سینے سے لگا لیتے تھے، وہ رشتے جن پر فخر تھا، وہ نام جس کی پہچان پر ناز تھا، سب پیچھے رہ جاتا ہے۔ قبر میں نہ زبان چلتی ہے، نہ بہانے کام آتے ہیں، وہاں صرف سچ بولتا ہے، اور وہ سچ کبھی سکون بن جاتا ہے اور کبھی خوف۔ کہا جاتا ہے کہ قبر انسان سے سوال کرتی ہے، تو کون ہے، کہاں سے آیا ہے اور کس لیے جیا۔ کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کے لیے قبر اجنبی نہیں ہوتی، اور کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کے لیے قبر دشمن بن جاتی ہے۔ مگر کیوں؟ یہ سوال ابھی باقی ہے۔ کیوں ہر قبر ایک جیسی نہیں؟ ہر مٹی کا رویہ ایک سا نہیں، اور ہر جسم کے ساتھ زمین کا سلوک برابر نہیں ہوتا۔ کچھ جسموں کے ساتھ زمین سختی کرتی ہے اور کچھ کے ساتھ نرمی، کچھ کو دبا دیتی ہے اور کچھ کو تھام لیتی ہے۔ مگر یہ فرق کیوں ہے؟ یہ راز ابھی بند ہے، ابھی اس پردے کو اٹھانا باقی ہے، کیونکہ کچھ حقیقتیں ایسی ہوتی ہیں جو ایک دم نہیں بتائی جاتی، انہیں دل پر آہستہ آہستہ اتارا جاتا ہے تاکہ انسان سن بھی سکے اور سنبھل بھی سکے۔ جب قبر کی خاموشی گہری ہو جاتی ہے اور وقت جیسے ٹھہر سا جاتا ہے تو انسان کو یوں محسوس ہوتا ہے جیسے ہر سانس حساب بن گئی ہو۔ یہی وہ مقام ہے جہاں نہ زبان کی روانی کام آتی ہے، نہ دنیا کی دلیلیں۔ یہاں سوال آواز سے نہیں بلکہ رب سے کیے جاتے ہیں۔ سوال ایسے ہوتے ہیں جو دل کے اندر تک اتر جاتے ہیں۔ انسان چاہتا ہے کہ زبان ساتھ دے، مگر زبان وہی بولتی ہے جو دل نے سیکھا ہوتا ہے، جو زندگی میں مانا ہوتا ہے، جو یقین بنا ہوتا ہے۔ یہاں عمل ایک شکل اختیار کر لیتے ہیں۔ نماز، آنسو، سجدے، دھوکے، تکبر، سب انسان کے سامنے آ کھڑے ہوتے ہیں۔ کوئی عمل روشنی بن جاتا ہے، کوئی بوجھ، کوئی ساتھ دینے آتا ہے، کوئی منہ موڑ لیتا ہے۔ قبر میں انسان پہلی بار یہ محسوس کرتا ہے کہ دنیا میں کیا گیا کوئی لمحہ ضائع نہیں ہوا، ہر لفظ لکھا گیا ہے، ہر نیت محفوظ رہی ہے۔ وہ گناہ جو اکیلے میں کیے گئے تھے وہ بھی سامنے آ جاتے ہیں، وہ نیکیاں جو کسی نے نہیں دیکھی تھیں وہ بھی بول اٹھتی ہیں۔ یہاں انسان کو اپنے باطن کی آواز سنائی دیتی ہے، کبھی وہ آواز تسلی دیتے ہیں اور کبھی ملامت کرتے ہیں۔ بعض لوگوں کے لیے قبر کا وقت سکون کا پیغام بن جاتا ہے، جیسے انہیں کہا جا رہا ہو کہ گھبرا مت، تو اکیلا نہیں ہے۔ اور بعض کے لیے یہی لمحہ خوف کی شکل اختیار کر لیتا ہے، جیسے ہر طرف سوال ہی سوال ہوں، مگر ابھی بھی ایک بات واضح نہیں ہوتی، ابھی بھی انسان پوری حقیقت نہیں جان پاتا، کیونکہ یہاں انجام کا دروازہ مکمل طور پر نہیں کھلتا، یہاں صرف اشارے ملتے ہیں۔
एहसास दिए जाते हैं, दिल को झंझोड़ा जाता है ताकि इंसान जान ले कि असल फैसला कहाँ होगा। मगर इस सब के बीच एक और हैरत छुपी हुई है, एक ऐसा फ़र्क जो सबको नसीब नहीं। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनके लिए ये मरहला मुख्तलिफ हो जाता है, जिनके साथ मामलात बदल जाते हैं, जिनके लिए कब्र की फ़िज़ा वो नहीं रहती जो आम इंसान के लिए होती है। मगर वो कौन हैं और क्यों इनके साथ ये फ़र्क किया जाता है? ये सवाल अभी मुअल्लक़ है, अब इसका जवाब नहीं दिया जाएगा, क्योंकि ये राज उस सफ़र का सबसे भारी राज है और भारी राज हमेशा आखिर में ही खोले जाते हैं। कब्र में एक वक्त ऐसा आता है जब इंसान ये महसूस करता है कि अब इसका वास्ता सिर्फ तन्हाई से नहीं है, बल्कि मिट्टी से बनी वही मिट्टी जिस पर वो कभी चलता था, जिसे वो कभी रौंदता था, आज वही मिट्टी इसके ऊपर है, नीचे है, इर्द गिर्द है। इंसान का जिस्म जो दुनिया में मजबूत था, जवान था, मुतहर्रिक था, अब खामोश पड़ा है। न आंख झपकती है, न हाथ हिलता है। और यही वो लम्हा है जहां जमीन अपना काम शुरू करती है। आम कानून यही है कि जिस्म आहिस्ता आहिस्ता मिट्टी में बदलने लगता है। वक्त गुजरता है, निशान मिटते हैं, पहचान खत्म होती है। गोया इंसान दुनिया में आया ही नहीं था। मगर यही कानून हर एक पर एक जैसा लागू नहीं होता। यही वो बात है जो चौंका देती है, जो सोच में डाल देती है कि क्या वाकई सबके साथ एक ही सलूक होता है? क्या हर जिस्म मिट्टी का हिस्सा बन जाता है, या कुछ जिस्म ऐसे भी हैं जिनके साथ ज़मीन का बर्ताव बदल जाता है? तारीख के औराक में, अहले इल्म की बातों में और अहले ईमान के तजर्बात में ऐसे इशारे मिलते हैं कि कुछ कब्रें आम कब्रों जैसी नहीं होती, कुछ जिस्म वक्त के बावजूद सलामत रहते हैं, कुछ के साथ मिट्टी सख्त नहीं करती। जैसे ज़मीन को हुक्म दिया गया हो कि यहाँ रुक जा, यहाँ तेरा कानून वो नहीं है जो औरों पर है। मगर ये कोई आम बात नहीं, ना ये दावा है हर किसी के लिए। ये फ़र्क किसी नाम, किसी ख़ानदान या किसी दुनियावी मकाम की वजह से नहीं होता। ये फ़र्क वहाँ से आता है जहाँ नीयतें तोली जाती हैं, जहाँ ज़िंदगी का रुख देखा जाता है, जहाँ ये परखा जाता है कि इंसान किसके लिए जिया था। मगर यहाँ भी मुकम्मल जवाब नहीं मिलता है। चंद निशानियाँ मिलती हैं, चंद झलकियाँ, जैसे किसी वक्त के दरवाजे के नीचे से रोशनी की लकीर नजर आ जाए। इंसान समझ जाता है कि पीछे कुछ है, मगर अभी दरवाज़ा नहीं खुला। यही कैफियत यहाँ है। हम फ़र्क महसूस कर रहे होते हैं, मगर नाम नहीं जानते हैं। हम अंजाम का अंदाज़ा तो लगा रहे हैं, मगर फैसला नहीं सुन रहे हैं, क्योंकि अभी एक मरहला बाकी है। अभी वो बात कहनी बाकी है जिनसे सब जुड़ जाते हैं, और वो बात इतनी भारी है कि इसे कहने से पहले दिलों को तैयार करना ज़रूरी है। इसलिए अभी खामोशी बेहतर है। अभी सवाल को ज़िंदा रहने दो, क्योंकि जो सवाल के साथ सफ़र करता है वो जवाब मिलने पर बदल जाता है। कब्र की खामोशी में मिट्टी के बोझ तले वक्त के गुजरने के साथ एक हकीकत वाज़ा हो जाती है कि ज़मीन अंधी नहीं, मिट्टी बेखबर नहीं, ये सब कुछ हुक्म के तहत है। जिसे अल्लाह चाहे वही होता है। यही वजह है कि जहाँ अक्सर इंसानों के जिस्म वक्त के साथ मिट्टी में बदल जाते हैं, वहाँ कुछ ऐसे भी होते हैं जिनके साथ ज़मीन का रवैया बदल जाता है। अब वो राज खुलता है जिसे आगाज से छुपाया गया था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़ेह अल्फाज में फरमाया है कि अल्लाह ताला ने इस ज़मीन पर हराम करार दिया है कि वो अम्बिया अलैहिमुस्सलाम के जिस्मों को खाए, यानी तमाम अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम के इस जस्द मुबारक कब्रों में सलामत रहते हैं, ना गलते हैं, ना मिटते हैं, ना इन पर मिट्टी का आम कानून नाफिज होता है।
یہی وہ خاص مقام ہے جو صرف انبیاء کو عطا کیا گیا۔ اس کے بعد شہداء ہیں، جن کے بارے میں قرآن پاک کہتا ہے کہ وہ مردہ نہیں بلکہ زندہ ہیں، اور تاریخ میں ایسے واقعات ملتے ہیں کہ شہداء کے جسم برسوں بعد بھی تر و تازہ پائے گئے۔ یہ اللہ کا خاص فضل ہے، کوئی عمومی قاعدہ نہیں۔ پھر بعض نیک اور صالح بندوں کے بارے میں بھی آثار ملتے ہیں کہ اللہ ان کے جسموں کی حفاظت فرماتا ہے۔ مگر یہاں ایک بات بہت ضروری ہے، یقینی اور حدیث ثابت ہے، اللہ کا وعدہ صرف انبیاء کرام علیہ السلام کے لیے ہے، باقی سب اللہ کی مشیت اور فضل کے تحت ہے۔ یہ راز اس لیے آخر میں کھولا گیا تاکہ انسان یہ سمجھے کہ اصل کامیابی جسم کے سلامت رہنے میں نہیں ہے بلکہ اللہ کی رضا میں ہے، کیونکہ اگر ایمان سلامت ہو، اعمال درست ہوں، نیت خالص ہو تو قبر مٹی کی ہو یا نہ ہو وہ راحت بن جاتی ہے، اور اگر زندگی اللہ سے دور گزری ہو تو جسم سلامت بھی ہو جائیں تب بھی نجات نہیں۔ اصل پیغام یہی ہے کہ زندگی کو سنوار لو قبل اس کے کہ مٹی فیصلہ سنا دے۔ سانسوں کی گنتی ختم ہونے سے پہلے پہلے اپنے رب کی طرف پلٹ آؤ، کیونکہ قبر سوال نہیں دیکھتی، قبر حال دیکھتی ہے۔ انجام ابھی ہمارے ہاتھ میں ہے، وقت ابھی باقی ہے۔ ان لوگوں میں سب سے پہلے انبیاء علیہ السلام شامل ہیں، جیسے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت یوسف علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام اور دیگر انبیاء، جن کے بارے میں حدیث صحیح میں آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے زمین پر ان کے جسم کھانے کو حرام قرار دیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اسجاد قبروں میں مکمل سلامت رہیں گے، نہ گلتے ہیں نہ مٹتے ہیں۔ ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا خاص فضل اور عزت ہے۔ دوسرے مقام پر شہداء شامل ہے، اور عنقریب واضح ہے کہ جو لوگ اللہ کی راہ میں اپنی جان قربان کرتے ہیں وہ مردہ نہیں ہیں بلکہ زندہ ہیں۔ ان کے جسم مٹی میں غائب نہیں ہوتے بلکہ خاص نشانی کے ساتھ محفوظ رہتے ہیں۔ بعض صحابہ کرام جیسے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور تاریخ میں بہت سے آثار ملتے ہیں کہ ان کے جسم کئی برس بعد بھی محفوظ پائے گئے۔ پھر بعض اولیاء اور نیک بندے بھی شامل ہیں جو اللہ تعالیٰ کی محبت اور تقوی میں دنیا سے رخصت ہوئی ہیں، جیسے بعض قرآنی علماء اور صوفیہ کے بارے میں آثار ملتے ہیں کہ ان کے جسم قبر میں وقت کے باوجود محفوظ رہے۔ یہ سب اللہ تعالیٰ کے خاص فضل اور رحمت سے ہوتا ہے، اور اصل سبق یہی ہے کہ جسم کی حفاظت کا انحصار دنیاوی طاقت یا مقام پر نہیں بلکہ ایمان، اخلاص، نیک اعمال اور اللہ کی رضا پر ہے۔ یہی لوگ ہیں جن کے ساتھ زمین کا رویہ بدل جاتا ہے اور قبر ان کے جسم سلامت رہتے ہیں۔ یہ معلومات ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ زندگی میں تقوی، ایمان، نیک اعمال اور اللہ کی محبت کے بغیر قبر کا کوئی راز کسی صورت محفوظ نہیں رہ سکتا، اور یہ راز آخرت کے لیے ایک عظیم سبق ہے جو دلوں میں خوف اور امید دونوں پیدا کرتا ہے۔ ناظرین، آج ہم نے دیکھا کہ موت ایک حقیقت ہے، قبر کا حال ایک حقیقت ہے، اور بعض لوگوں کے ساتھ اللہ کا خاص فضل ہے کہ ان کے جسم قبر میں سلامت رہتے ہیں۔ مگر اصل سبق یہ ہے کہ قبر میں جسم کی حفاظت سے بڑھ کر ایمان، نیک اعمال، تقوی اور اللہ کی رضا کی حفاظت ضروری ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی کے ہر لمحے اللہ کے خوف اور محبت کو یاد رکھیں، نیک اعمال کریں، گناہوں سے بچیں، اپنی زبان اور دل کو صاف رکھیں، کیونکہ یہی چیزیں ہماری قبر کو راحت اور سکون کا باغ بناتی ہیں، اور یہی چیزیں ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت تک پہنچا سکتی ہیں۔ اے اللہ، ہمیں زندگی میں ایمان کی مضبوطی عطا فرمانا، آمین۔ دنیا کی فانی چیزوں میں مبتلا نہ ہونے دے، ہماری موت ایمان پر نصیب فرما، ہماری قبریں جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دے، ہمارے والدین مرحومین اور ہم سب پر رحمت فرما، ہمارے اعمال کو قبول فرما،
اور ہمیں اپنے فضل اور رحمت سے نیک لوگوں میں شامل فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، آج کا سبق یہی ہے کہ ہر سانس کو قدر سے جیو، ہر لمحے کو اللہ کی راہ میں گزارو، اللہ کی رضا میں گزارو، اور قبر کے لیے تیار رہو، کیونکہ یہی وہ راز ہے جو زندگی میں عمل کرنے سے ہی سامنے آتا ہے۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔